السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر مقدمہ آپ کا فیدانامے میں. غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے ایک فرزند حضرت شیخ عیسیٰ شرف الدین رحمہ اللہ علیہ کا ذکر خیر کر رہے ہیں. اس امید کے ساتھ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں, ویڈیو پسند نہ آئے تو ڈس لائک کریں. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کے صاحبزادوں میں حضرت شیخ عیسیٰ شرف الدین رحمہ اللہ علیہ نمایاں اور بلند تر مقام رکھتے ہیں. حضرت شیخ شرف الدین عیسیٰ رحمہ اللہ علیہ بر صغیر پاک و ہند کے معروف روحانی بزرگ اور سلسلے قادریہ کے بر صغیر پاک و ہند میں بانی مخدوم شیخ عبد الرشید حقانی رحمہ اللہ علیہ کے نانا بھی ہیں. آپ کی ولادت بغداد شریف میں ہوئی. بر صغیر کے تاریخ دانوں نے آپ کو مجرد لکھا ہے. آپ نے تمام عمر شادی نہیں کی تھی, لیکن عربی انصاب اور جدید تحقیق کے مطابق آپ نے شادی کی تھی اور آپ کی اولاد بھی تھی. مورخین اس پر توجہ نہیں تھی کہ آپ کی کنیت عبد الرحمن تھی. آپ کی کنیت آپ کے فرزند عبد الرحمن تھے. آپ کے دوسرے فرزند حضرت موسیٰ تھے جن کی نسل ہند میں آباد ہے. اس کے علاوہ آپ کی دختران فاطمہ صغرا اور فاطمہ کبرا بھی تھیں. آپ کی تعلیم و تربیت حضرت غوث الپاک رضی اللہ عنہ کے مبارک ہاتھوں میں ہوئی, اور ساتھ ہی ابو الحسن بن خرمہ رضی اللہ عنہ سے حدیث سنی اور تفقہ حاصل کیا. علم حدیث, علم تفسیر اور فقہ وغیرہ میں مہارت تامہ حاصل کی. پھر آپ نے درس و تدریس کا کام شروع کیا, حدیث بیان کی اور فتاوے دیے, واعظ کہا اور علم تصوف میں جواہر الاسرار اور لطائف الانوار جیسی قیمتی بیش بہا کتابیں تحریر فرمائی. پھر اس کے بعد آپ مصر چلے گئے. وہاں جا کر بھی آپ نے بکمال فصاحت و بلاغت واعظ گوئی فرمائی اور احادیث بھی بیان کی. اہلیہ نے مصر میں ابو تراب, ربیعہ بن حسن, مسافرین, حامد بن احمد, محمد بن محمد الفقی اہل حدیث, عبد الخالق بن صالح وغیرہ نے آپ سے حدیث سنی, اور آپ کو شعر و سخن کا بھی اچھا مذاق حاصل تھا. آپ عربی میں شعر گوئی فرمایا کرتے تھے. حضرت ابو عبد الرحمن شیخ شرف الدین عیسیٰ رحمہ اللہ علیہ کی وفات شوال 573 ہجری بمطابق 1177 عیسوی میں مصر میں ہوئی. آپ کا مزار مقدس مسجد قاہرہ کے قبرستان قرافہ میں موجود ہے, جہاں دنیا بھر سے عقیدت مند حاضری دینے اور سلام کرنے کی غرض سے حاضر ہوتے ہیں. جیسا کہ آپ تمام حضرات کو معلوم ہونا چاہیے, شیخ عبد القادر جیلانی قندیل نورانی غوث اعظم رضی اللہ عنہ کی 4 ازواج سے 49 بچے پیدا ہوئے, 20 لڑکے اور باقی لڑکیاں تھیں, جن میں شیخ سیف الدین عبد الوہاب, شیخ تاج الدین عبد الرزاق, شیخ شرف الدین عیسیٰ, شیخ ابو اسحاق ابراہیم, شیخ ابو بکر عبدالعزیز, شیخ ابو زکریہ یحییٰ, شیخ عبد الجبار, شیخ ابو نصر موسیٰ, شیخ ابو الفضل محمد, شیخ عبداللہ. ان کے علاوہ بھی آپ کے اولاد تھی. انشاءاللہ اگر ہمیں ان کی تفصیلات ملتی ہیں تو ہم آپ کے سامنے لازمی طور پر پیش کریں گے. جتنی تفصیلات ہمیں مل چکی ہیں ہم ان ویڈیوز کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کر چکے ہیں.